ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آج کے سبق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کے بعد کے جو واقعات ہیں وہ بیان کیے جائیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے باسعادت کے جتنے واقعات اور بابرکت کہانیاں کل کچھ آ چکی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب ولادت باسعادت ہوتی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضاعت, دودھ کس نے پلایا اور کتنی دیر کہاں کہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پلایا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 سے 4 دن اپنی والدہ ماجدہ کا دودھ پیا. اس کے بعد عبد المطلب کی آزاد کردہ باندھی صویبہ رضی اللہ عنہا, ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ پیا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشہور واقعے کے مطابق بنی سعد چلے گئے, حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہا کے پاس وہ آئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلانے کے لیے لے گئے. حلیمہ سعدیہ کا واقعہ ہم نے بارہا اپنی محافل میں سنا ہوا ہے. ان واقعات کا وہ پہلو جو شاید ہم نے کبھی کبھی ہی سنا ہو اس کو بیان کر دیتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لینے کے لیے وہ جب آئیں, ان کی جو سواری تھی اس کا بھی حال ہم نے سنا ہوا اور جو حالات تھے وہ بھی ہم نے سنے ہوئے. ان کو کوئی امید نہیں تھی, بس وہ ایک اللہ کی امید پر ہی یتیم بچے کو اس لیے لے کر چلی جا رہی کہ کوئی بچہ نہ ہونے سے کچھ ہونا بہتر ہے, انہی کو ہی لے لیتے. اب انہوں نے برکات دیکھنا شروع کر دی. اچھا, ایک گزارش یہ تھی کہ نوجوان احباب جو بیٹھے ہوئے ہیں اگر وہ ادھر تشریف لے آئیں تو, یا خود جو آنا چاہیں اس طرف, کیونکہ پیچھے سے احباب آ رہی ہیں تو جو بعد میں آنے والے مہمان ہیں ان کو ہم جو ہے ان کا تھوڑا سا اکرام کر لیں. جو خود نیچے بیٹھنا چاہیں اور ہمت بھی ہے تو نیچے اس طرف تشریف لے آئیں تاکہ پچھلے جو احباب آ رہی ہیں ان کو سیٹیں مل جائیں. تو اب واقعہ یہ ہوا کہ پہلے ہی برکات انہوں نے دیکھنا شروع کر دی. اب وہ برکات کیا تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لیتی ہیں اور لینے میں کوئی امید نہیں, صرف اللہ سے تھوڑی سی امید ہے کہ اللہ پاک کوئی یتیم کی وجہ سے ہمیں کچھ کھلا دے. اب پہلا واقعہ یہ ہوا کہ سواری اتنی کمزور کہ پہنچ نہیں پا رہی تھی. اب کیا ہوا کہ بچے کو اٹھایا, اب سواری چل نہیں پا رہی. بچے کو اٹھایا, سواری اٹھتی ہی نہیں ہے, اٹھی ہی نہیں ہے, اور زیادہ پریشان, ادھر سے آ نہیں رہی تھی, ادھر سے اب چل نہیں رہی. گھر والوں نے دیکھ لیا کہ ایسی سواری پر تو ہم نے اپنا بچہ دینا ہی نہیں, اب آگے پیچھے پریشان ہے. اب یہ ہے کہ حلیمہ سعدیہ کے خامن اترتے ہیں, بچے کو اتفاقاً آگے رکھتے ہیں. جو ہی آگے رکھتے ہیں تو اونٹنی کھڑی ہو جاتی ہے. درمیان میں رکھا ہوا تھا اور پیچھے وہ بیٹھی ہوئی تھی گود میں, آگے سوار چلانے والا بیٹھا ہوا ہے. آگے سے اٹھے کہ اونٹنی کو میں ذرا چونکا دوں, کوئی ٹھڈے مار لوں, کوئی ڈنڈا مار لوں, کوئی کیسے کسی طریقے سے اٹھا لوں. ابھی ان کو ہانکنے کی ضرورت نہیں پڑی, وہ بچہ سامنے رکھا تو اونٹنی کھڑی ہو گئی. کہ کیا دکھانا تھا کہ یہ بچہ پس پشت ڈالنے کے لیے نہیں ہے, یہ سینے پہ بسانے اور زندگی کے سامنے رکھنے کے لیے ہے. رکھو گے تو تمہاری اونٹنی چلے گی. میرے اور آپ کے لیے بھی پیغام یہ ہے کہ اس بچے کے لائے ہوئے دین کو اپنے سامنے رکھو گے تو تمہاری تجارت کی اونٹنی بھی چلے گی, تمہارے بزنس کی اونٹنی بھی چلے گی, تمہاری نوکری کی اونٹنی بھی چلے گی, تمہاری محبت اور تمہارے خاندانی نظام. فرماتی ہیں کہ
ना ऊँटनी के थन में दूध था, हमारे पास एक बच्चा था, वो भी सारी रात रोता था और हम भी सारी रात जागते थे कि अपने थनों में भी एक दूध नहीं था। पहली रात है ऊँटनी लेके पहुँचती है और पहली रात है जब से वो बच्चा आया था, एक रात भी नहीं सोया था। पहली रात ये बच्चा मौलूद मोहम्मद अब हजरत अब्दुल्ला का ये लख्त जगर पहली रात उस घर में पहुंच रही हैं, तो उस घर में सुकून की वो पहली रात थी। पहली रात ही वो बच्चा सुकून से सोया, उसका दूध उसको मिला। पहली रात ही ऊँटनी ने दूध देना शुरू किया। जो बकरियां बिल्कुल बांझ, सिर्फ उनकी नहीं पूरे बनी साद की बांझ बकरियां थी, दूध नहीं था, चारा ही नहीं था, तो दूध कहाँ से आता, उन तमाम में दूध। हत्ता के हलीमा सादिया के घर में कोई एक बर्तन भी नहीं बचा जिसमें दूध दूध ना हो। अल्लाह पाक ने चश्मे लगा दिए, मेरे और आपको सबक दिया कि वो अपनी अपने घर में इस बच्चे को लाए तो उसके घर में फरावानी आ गई। क्या हम ऐसे बच्चे के लाए हुए दीन को अपने घर में घुसने ना दें, हम कहें कि हमें सुकून मिल जाए, अपने मुल्क में ना घुसने दें, अपने माशरे में ना घुसने दें, फिर कहें कि सुकून आ जाए, तो नहीं आ सकता। वहीं से सबक ले लें कि उनके घर में ये बच्चा आया तो उनके घर में पहली रात ही उनको सुकून और दुनिया की अल्लाह पाक ने फरावानी ही फरावानी कर दी। अब ये है कि बकरियाँ पहले भी चरने के लिए जाती थी और ये वैसे भी गरीब थी, इनको कोई घास नहीं डालता, कोई लिफ्ट नहीं करवाता, कोई अपने साथ बिठाने को तैयार नहीं था। अब क्या है कि अपने रेवर और बकरियां इनकी बकरियों के साथ ही लोग भेजते देते कि जहां जहां ये बकरियां जाती थीं वहां वहां बरकात ही बरकात पाती थीं। इस पे भी ये सबक मिल रहा, बराह रास्त तो खिदमत है ही है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत भी अगर किसी के साथ होगी, वो जानवर भी होंगी, तो अल्लाह की रहमत उन पर भी होगी। अब यह है कि दो साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पर रहे, दो साल में उन्होंने अपनी फरावानी देखी और लोगों ने अपनी आंखों से देखी कि इस बच्चे की वजह से इस घर में नहीं बल्कि पूरे इलाके और पूरे फरावानी बनी साद में आई। दो साल के बाद ये हजरत आमना के पास दो साल का मुआहदा हुआ था कि दो साल के लिए रज़ात के लिए हम लेके जा रहे हैं, अरबों का दस्तूर था, वो रज़ात के लिए दूध पिलाने के लिए भेज दिया करते थे। अब यह हुआ कि दो साल के बाद आई, बच्चा पेश किया, कहा कि मैं ये बच्चा आपको देने नहीं आई बल्कि बच्चा मैं आपको दिखाने आई हूँ। दो साल के बाद आई और कहती हैं मुआहदा हमारा और आपका ये था कि दो साल के बाद बच्चा मैं वापस कर दूंगी, बच्चा मैं देने नहीं आई, बच्चा मैं दिखाने के लिए आई हूँ, ये बच्चा वापस करने वाला नहीं है, मैं वापस नहीं करूँगी, दो साल के लिए दोबारा वापस ले आई। दो साल के लिए दोबारा बनी साथ में वापस ले आई, चार साल तक हलीमा सादिया के पास रहे। अब चौथे साल भी अगर एक वाक्या रुनवाना होता तो हलीमा सादिया कब्जा करके बैठ जाती, कभी भी बच्चे को वापस ना करती। क्या हुआ कि अपने भाई के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर खेलने के लिए निकले, बाद रिवायात में बकरियां चराने के लिए, लेकिन चार साल का बच्चा है वैसे ही साथ जाता होगा। अब देखते हैं कि वो बच्चों के साथ खेल रही हैं, देखते हैं कि ऊपर से दो सफ़ेद पोश लोग उतरे हैं, उन्होंने हमारे मक्की भाई को पकड़ा है, मक्की भाई वहाँ पर मशहूर थे, हमारे मक्की भाई को पकड़ा है और उन्होंने सीना चाक किया है, सीना चीरा है, पर भाग गए और जाकर हलीमा सादिया को बताया, वो भी भागती हुई आई और उनके खामत भी भागते हुए आए और आकर देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर पर थोड़ी सी अफसुर्दगी सी थी, थोड़ा सा खौफ ज़्यादा थे, आके देखा तो यहाँ पर सीने के ऊपर निशान भी था जैसे किसी ने ज़ख़म सिया हुआ हो, लेकिन ज़ख़म मौजूद नहीं था। पूछा क्या हुआ तो उस पर बताया गया साथ वालों ने कि ऊपर से उतरे थे और उन्होंने सीना चाक किया, अंदर से दिल को धोया, पिता और ऐसी चीज़ें जिस पे शैतान हमला करता है वो सारी चीज़ें निकाल कर ऊपर मोहर नबूवत दोबारा से लगा दी गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना अतर चार दफ़ा चाक हुआ, चार दफ़ा जमजम के पानी और जन्नत के औजार के साथ धोया गया और साफ़ किया गया। एक दफ़ा ये वाला मामला, दूसरी दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 10 साल की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना चाक किया गया,
تیسری مرتبہ بعثت کے وقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ چاک کیا گیا، چوتھی مرتبہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کا سفر کروایا گیا تو اس وقت بھی سینہ جو ہے وہ چاک کیا گیا۔ اس میں یہ تمام چیزیں اس لیے کی گئیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ویسے ہی پاک اور پاکیزہ، صرف ظاہری اور اسبابی طور پر کہ مزید اس میں شیطان کا حملہ نہ ہو، اس میں جتنا بھی نور اور جتنی بھی ہدایت بھری جا سکتی ہے اتنی ہی ہم بار بار اس سینے میں بھر دیں۔ اب حلیمہ سعدیہ خوف زدہ ہوئیں، خوف زدہ اس بات پہ ہوئیں کہ اب کوئی ایسا معاملہ نہ پیش آ جائے کہ یہ مکی ہم سے ہاتھ سے چلا جائے۔ اس خوف زدہ اور واقعے کے بعد آئیں اور حضرت آمنہ کے پاس اس بچے کو چھوڑ کے چلی گئیں۔ اگر یہ واقعہ پیش نہ آتا تو یہ برکات جو وہ دیکھ رہی تھیں تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو واپس کبھی بھی نہ کرتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ والد ماجد اس وقت فوت ہوئے کہ جب پیٹ میں دو ماہ کے تھے یا چار ماہ کے تھے، عبد المطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت ہی محبت کیا کرتے تھے اور گہری محبت کیا کرتے تھے، بہت ہی محبت، حتیٰ کہ اپنی اولاد سے بھی زیادہ محبت کیا کرتے تھے۔ سردار تھے اور روب داب بھی بہت تھا۔ مکہ المکرمہ کعبہ میں ان کا ایک تخت لگتا، عرش لگتا، اس میں کسی کو قریب بھٹکنے کی اجازت بھی نہیں ہوتی۔ ان کی جو اپنی اولاد ہوتی تھی وہ بھی دوزانوں سامنے بیٹھی تھی، لیکن یہ ہے کہ مورخین بھی لکھا، روات نے بھی لکھا، ایک بچہ ایسا آتا تھا وہ آتے ہی تخت پہ بیٹھ جاتا تھا اور عبداللہ عبد المطلب کے تخت پہ اکیلے میں بھی بیٹھ جاتا تھا، ساتھ میں بھی بیٹھ جاتا تھا، اس کو نیچے نہیں بٹھاتے تھے۔ کہ اللہ پاک نے بچپن ہی سے کہا کہ یہ سردار ہے، سرداری ہی کی جگہ پہ بیٹھا کرے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تقریباً 6 سال کی ہوتی ہے تو حضرت آمنہ کے دل میں آیا کہ ننیال میں بنو نجار اور بنی عدی کی جو شاخ ہے اس کی طرف مدینۃ المنورہ میں جاتے ہیں اور جا کر قبر کی زیارت کر کے آتے ہیں۔ حضرت ام ایمن، عبد المطلب اور آپ صلی اللہ علیہ، حضرت آمنہ رضی اللہ عنہ، یہ تین لوگوں کا یہ قافلہ آتا ہے اور یہ مدینۃ المنورہ میں چلے جاتے ہیں۔ مدینۃ المنورہ میں ایک مہینے کا قیام ہوتا ہے، ایک مہینے کے قیام کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے ایک مہینے کے قیام کے بعد واپس جب آتے ہیں تو ابوا کے مقام پر حضرت آمنہ کا انتقال ہو جاتا ہے۔ حضرت آمنہ کہ پہلی بار بنو سعد میں، پھر دوسری بار بھی 2 سال بنو سعد میں پہنچے ہیں۔ بنی سعد کہاں پر ہے یہ آپ کو کراس آ چکا ہے کہ مکہ المکرمہ، یہ بنی سعد یہ طائف کے پیچھے جا کے آتا ہے اور بنی سعد کی یہ بستی کی تصویر جو ہے وہ آپ کے سامنے آ رہی ہے۔ پھر کفالت میں والدہ ماجدہ کے پاس رہے، عبد المطلب کے پاس رہے، ابو طالب کے پاس رہے۔ اس کی تفصیل میں بیان کرتا ہوں کہ والدہ ماجدہ کی ابھی بات یہاں پر آ رہی ہے کہ والدہ ماجدہ کا جب انتقال ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 6 سال کی ہے، مقام ابوا پہ حضرت آمنہ کا انتقال ہوا۔ حضرت آمنہ کی طبیعت خراب ہوئی اور وہاں پر آپ کی اتنی طبیعت خراب ہوئی کہ وہیں پر ہی آپ کی تدفین ہوئی۔ اس موضوع پر اور اس کی ایک مزید خوبصورت پرکشش پر مولانا درج میر صاحب استاد محترم ہی بیان کر سکتے ہیں اور انہی کا درد ہے اور انہی کا دل ہے کہ نقشہ وہی کھینچ سکتے ہیں۔ اس موضوع اور اس کو تفصیل سے سننے کے لیے مولانا کو ہی سن لیا جائے۔ اب مقام ابوا کہاں پر ہے؟ یہ مدینۃ المنورہ ہے جہاں پہ آپ کو یہ نشان لگ چکا ہے۔ مدینۃ المنورہ سے ابوا یہ دوسری طرف آتا ہے، یہ مقام ابوا کے اوپر حضرت آمنہ کی یہاں پر انتقال ہوا اور میدان بدر کے بالکل قریب ہے ابوا۔ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بدر پہ مقام بدر پر تشریف فرما ہوئے تو پورے لشکر کو مقام ابوا حضرت آمنہ یعنی اپنی والدہ ماجدہ کی قبر پر پھوٹ پھوٹ کے روئے اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دل جو ہے خوب روئے۔ یہ مقام ابوا بدر کے بالکل قریب ہے۔ اس کے بعد جب آپ کی عمر 6 سال کی ہوتی ہے تو حضرت آمنہ رضی اللہ عنہ، حضرت آمنہ یہاں سے دنیا سے رخصت ہو جاتی ہیں، پھر عبد المطلب اپنی آغوش میں تربیت میں پھر سے لے لیتے ہیں اور ان کی بہت ہی محبت کرتے ہیں اور بہت ہی ان کے ساتھ اپنا لگاؤ لگاتے ہیں، حتیٰ کہ آتا ہے کہ اتنی زیادہ ان سے محبت تھی اور محبت میں کسی کو قریب نہیں آنے دیتے تھے
اور اپنے کام میں ابو طالب اور عبد المطلب جب کبھی بھی کوئی کام ہوتا تھا تو اس بچے کا واسطہ دے کر اللہ سے اپنے کام کروایا کرتے تھے، اس بچے کا واسطہ دے کر اللہ سے اپنے کام کروایا کرتے تھے۔ 8 سال کی عمر میں، جب 8 سال کی عمر میں پہنچے تو عبد المطلب بھی اس دنیا سے رخصت فرما جاتے ہیں، رخصت کر جاتے ہیں۔ آپ بنو حارث عبد المطلب کے جو سگے بھائی ہیں، عبد المطلب کے جو سگے ہیں وہ ابو طالب ہیں، تو ابو طالب کے ذمہ میں لگایا کہ ان کی کفالت آپ نے کرنی ہے۔ ابو طالب اپنے دوسرے بھائیوں کی بنسبت بہت ہی زیادہ غریب اور فقیر تھے، بہت ہی زیادہ غریب اور فقیر تھے۔ عبد المطلب کی جو وفات ہوتی ہے تو مختلف روایات آتی ہیں، 82 سال کی، 90 سال کی، 120 کی، 130 سال کی عمر میں ان کو وفات ہوئی، اور ابو طالب کی عمر وہ 50 سال کے قریب ہوتی ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپس میں تربیت کا رشتہ ملتا ہے کہ وہ اپنی کفالت میں ان کو لے آتے ہیں۔ اب جب وہ کفالت میں آتے ہیں تو ابو طالب بھی بہت ان سے محبت کیا کرتے ہیں۔ ایک دفعہ ایک مکہ المکرمہ میں بارش نہیں آ رہی تھی، بہت ہی زیادہ قحط تھا اور بہت ہی زیادہ پریشانی تھی، تو لوگوں نے کہا کہ آپ اللہ سے مانگیں بارش آئے، تو ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ دیا، کوئی نشان تک بادلوں کا نہیں تھا کہ بادل آئے اور بارش برسنا شروع ہو گئی۔ ایک راوی کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ ایک شخص ہے، وہ کعبہ کا طواف کر رہا ہے اور رو رہا ہے، اور بعض ابیات شعر کہہ رہا ہے، شعر کہہ رہا ہے، رد الیہ راکبی محمدا، یہ اس قسم کے اشعار کہہ رہا ہے اور رو رہا ہے۔ تو میں نے لوگوں سے کہا کہ یہ کون شخص ہے جو رو رہا ہے؟ کہا کہ یہ وہ شخص ہے، یہ ابو طالب ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ان کا ایک بھتیجا ہے ان سے محبت بہت کرتے ہیں، جو کام ان کا نہیں ہوتا اس کام کے لیے اس اپنے بھتیجے کو بھیجتے ہیں تو وہ کام ہو جاتا ہے۔ ان کے اونٹ گم گئے تھے تو اونٹوں کو ڈھونڈنے کے لیے انہوں نے اپنے بھتیجے کو اب بھیجا ہے، تو بھتیجے نے دیر کر دی ہے، اس غم میں اللہ سے طواف کر کے مانگ رہے ہیں کہ یا اللہ میرے اوپر احسان کر، میرا بھتیجا مجھے واپس کر دے، اس لیے یہ رو رہی ہیں کہ یہ بھتیجا جہاں بھی جاتا ہے، جس جگہ بھی جاتا ہے تو وہ کام ہو جاتا ہے۔ اب یہ ہے کہ 10 سال کی عمر تک آپ ساتھ رہتے ہیں، ابو طالب بہت ہی زیادہ غریب اور فقیر ہوتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تربیت میں آنے سے ان کے گھر میں فراوانی ہی فراوانی ہو جاتی ہے۔ اب یہ ہے کہ ایک درجے پہ ایسا پہنچتے ہیں کہ گھر میں بہت ہی زیادہ جب غربت آتی ہے تو ابو طالب کا ذہن بنتا ہے کہ شام کی طرف میں جاؤں اور جا کر تجارت کا کام کروں، جا کے بزنس کر کے آؤں، اور ارادہ نہیں ہوتا کہ میں اپنے بھتیجے کو بھی اپنے ساتھ لوں گا۔ اپنی تیاری میں جانے لگے، جب دیکھا کہ بھتیجا افسردہ ہے تو ان کو بھی اپنے ساتھ لے لیا اور کہا کہ آپ بھی میرے ساتھ چلے۔ اب جب یہ پہنچتے ہیں شام کے قریب ایک جگہ پر، بحیرہ راہب جس کا نام جرجیس کے نام سے آتا ہے، اور بحیرہ راہب یہودیوں کا، عیسائیوں کا بہت بڑا راہب ہے، وہ ان کو دیکھتا ہے، وہ کبھی بھی اپنی خانقاہ یا اپنا صومعہ جہاں پر وہ عبادت کرتا ہے اس سے وہ کبھی نکلا نہیں ہوتا، ادھر ہی رہتا ہے، عیسائیوں میں رہبانیت ہے، اسلام میں رہبانیت نہیں ہے۔ اب وہ نکلتا ہے، نکلتا ہی ایک قافلہ جو آ چکا ہوتا ہے اس کے پاس چلا جاتا ہے۔ لوگوں کو ایک تو حیرت یہ ہوتی ہے کہ یہ شخص اس سے آج نکلا کیسے، دوسرا یہ ہے کہ سلام ولام کسی سے نہیں کرتا، یا کانا یا تجنسان یا ججسسان یا تجسسو بین الناس، دیکھتے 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 ایک 12 سال کے بچے کا ہاتھ پکڑ کر کہتا ہے، ھذا سید العالمین وھذا سید المرسلین وھذا یبعثہ اللہ تبارک و تعالی رحمت للعالمین، یہ سید المرسلین ہیں، یہ رحمت للعالمین ہے، اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کے لیے رحمت بنا کر اس آدمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نبی بنا کر بھیجیں گے۔ تو ابو طالب اور سارے اس کو دیکھنے لگے، کہا آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ کہا کہ میں یہی بات کر رہا ہوں، میں دیکھ رہا تھا
کہ آپ جس درخت کے قریب سے گزرتے تھے اور جس پتھر کے قریب سے گزرتے تھے وہ پتھر بھی ان کو سجدہ اور سلام کرتا، وہ درخت بھی ان کو سجدہ اور سلام کرتا، اور یہ چیزیں نبی کے علاوہ کسی کو سلام نہیں کرتے۔ اور کہا کہ ابو طالب میں آپ کو اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، رومی لوگ گھوم رہے ہیں اور ان کی کتابوں میں، ہماری کتابوں میں آیا ہے، اور یہ بھی آیا ہے کہ اس مہینے اور ان راتوں میں نبی آخر الزمان اتنی عمر میں یہاں سے سفر کرے گا، آپ ان کو اپنے مکہ المکرمہ میں واپس لے جائیں، رومی لوگ چھوڑیں گے نہیں۔ بات ابھی وہیں پر چل رہی تھی، 7 لوگ گھڑ سوار گھوڑے پر رومی لوگ وہیں پر پہنچے اور یہ بھی وہیں پہ کھڑا تھا۔ ان سے پوچھا کون ہو؟ کہا میں بھی وہی ہوں، عیسائی ہوں، جو آپ بھی عیسائی ہو۔ کہا کیا ہے؟ کہا کہ ہماری کتابوں میں آیا ہے کہ نبی آخر الزمان جس نے یہودیت اور عیسائیت اور پوری دنیا کا پلٹا اور کایا پلٹ کر اسلام کی روشنی لانی ہے وہ اس مہینے میں سفر کرے گا، تو ہم اس کو پکڑنے اور العیاذ والامان ختم کرنے کے لیے نکلے ہیں۔ تو کہا کہ بھائی، بات سمجھدار آدمی تھا، میری بات سنو، آپ خود کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے اسے بھیجنا ہے، جس چیز کو اللہ نے بھیجنا ہے اس چیز کو تم کیسے پابند کر سکتے ہو، کیسے بند کر سکتے ہو، چپ کر کے چلے جو اللہ نے جو فیصلہ کرنا ہے وہ ہو جاتا ہے۔ ابو طالب یہ سن رہے تھے، دو آدمی ابو بکر اور بلال نامی ساتھ کیے اور مکہ المکرمہ ان کو واپس بھیج دیا، خود آگے چلے گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں بھیجا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کے 14 سال اور 15 سال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بکریاں بھی چرائیں، اور بکریاں تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے چرائیں۔ ایک تو یہ ہے کہ بنو سعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بکریاں چرائیں، باقی یہ ہے کہ 14 اور 15 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بکریاں چرائیں۔ تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام میں 4 یا 5 چیزیں یکساں ہیں کہ جو ہر نبی کو دی گئی ہیں، 4 چیزیں ایسی یکساں ہیں جو ہر نبی کو دی گئی ہیں۔ ایک یہ ہے کہ کلمہ ان کو دیا گیا، دوسرا یہ ہے کہ نماز ان کو دی گئی، تیسرا یہ ہے کہ داڑھی ہر نبی کی تھی، چوتھا یہ ہے کہ ہر نبی نے بکریاں چرائی ہیں، ہر نبی نے بکریاں چرائی ہیں، یہ 4 چیزیں ہر نبی کو دی گئیں۔ علماء نے اس پر بڑی تفصیل لکھی ہے کہ بکریاں ہی کیوں چروائیں، بکریاں ہی کیوں چروائیں، اس کے لیے غلہ بانی اور امت کو جوڑنے کی صفت اور صلاحیت مزید پیدا کرنے کے لیے بکریاں چروائیں، کہ تھکانے والا جانور ہے، اور دوسرا پہلو یہ ہے کہ یہ عاجز اور انکساری والا جانور ہے، کہ جو جس جانور کے ساتھ جس صحبت میں رہے گا تو اس کا اثر ہوگا۔ بکری میں تواضع ہے، گھوڑے میں تکبر ہے، اور اونٹ میں کبر پایا جاتا ہے، اور اندر جو ہے وہ بغض رکھتا ہے۔ بکریوں کے ساتھ رکھا اور بکریاں چروائی، کہ جیسے ایک امت کو جوڑا جاتا ہے، ایک غلے اور ریوڑ کو جوڑا جاتا ہے، ایسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو جوڑنا تھا۔ امت کو صرف جوڑا نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جوڑنے میں بھی تسلی دی، لعلك باخع نفسك على آثارهم۔ اے نبی جی، آپ ان کو جوڑتے جوڑتے ملاتے ملاتے اپنے آپ کو کہیں ہلاک نہ کر دیں۔ اتنا جوڑا امت کو، اتنا قریب کیا امت کو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تسلی دے رہے ہیں کہ اتنی محنت آپ نہ کریں، آپ جوڑیں ضرور لیکن جوڑ میں اپنے آپ کو آپ ختم نہ کر دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 14 اور 15 سال کے بعد حرب فجار، جو 20 سال کے قریب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر آتی ہے، اس میں حرب فجار کرتے ہیں۔ حرب کہتے ہیں جنگ کو، فجار فجور سے ہے، گناہ سے ہے، کہ اس جنگ میں جو حرمت والے مہینے تھے ان کی عزت کو پامال کیا گیا، جس کی بنیاد پر اس کو حرب الفجار کہتے ہیں۔ اپنے چچوں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت کی، لیکن عملی طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے نہیں بڑھے۔ اور اسے ہی ایک تاریخی معاہدہ ہوا حلف الفضول کے نام سے، فضول جو ہے 3 فضل تھے ان کا جمع کیا گیا ہے کہ فضول، اس لیے حلف کہتے ہیں، قسم، معاہدہ اور فضول کہتے ہیں۔ 3 فضل تھے ان کی وجہ سے ان کو فضول کہا جاتا ہے، فضل ابن فضالہ، فضل ابن وداعہ، فضل ابن حارث، یہ 3 سردار تھے۔ انہوں نے تمام قریش والوں کو جمع کیا کہ خدا کا خوف کرو، اتنی جنگیں کر رہے ہو، اتنی لڑائی کر رہے ہو، آپس میں آپ لوگوں کی صلح کراتے ہیں، معاہدہ کرتے ہیں کہ آج کے بعد ہم آپس میں لڑیں گے نہیں، ہم آپس میں ایک دوسرے کو ماریں گے نہیں، قتل و غارت نہیں کریں گے۔ اس چیز کا جو معاہدہ ہوا وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاہدے میں بھی شرکت کی۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 20 سالہ زندگی آپ کے سامنے آئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 24 اور 25 سال کی عمر میں صادق اور امین کا لقب پاتے ہیں۔ مکہ المکرمہ میں آپ صلی
صادق اور امین کوئی نہیں تھا، بلکہ پوری دنیا میں صادق الامین کوئی نہیں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیادی صفت صادق اور امین تھی کہ سچے ہیں، اور ان کی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم سن لیتے ہیں، لیکن ہم اتنے کمزور ہیں سبحان اللہ بھی کہہ دیتے ہیں، لیکن آقا آقا ہی تھے۔ عبداللہ بن ابی الحمصا کے نام سے آتا ہے، کہا کہ زمانہ جاہلیت میں میرا ان کے ساتھ معاہدہ ہوا، کوئی بات ہوئی تو میں نے کہا کہ آپ رکے میں آتا ہوں۔ میں گھر گیا اور بھول گیا، تین دن کے بعد آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہیں پر موجود تھے، وہاں سے ہٹے نہ تھے، یہ صادق تھے۔ عبداللہ بن صاحب کہتے ہیں کہ میں مدینہ المنورہ میں آیا، زمانہ جاہلیت میں ہمارا آپس میں کاروبار ہوا تھا، اب یہ ہے کہ ہم آپس میں پارٹنر تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بتایا کہ مجھے جانتے ہو، کہا کنت شریکی فنعم الشریک لا تداری ولا تماری، جی آپ میرے پارٹنر شریک تھے، آپ تو بہت ہی بہترین شریک ہیں، بہترین پارٹنر ہیں، آپ نہ ہی ٹال مٹول کرتے تھے، نہ ہی بات میں گڑبڑ کرتے تھے، صاف سیدھی بات کرتے تھے۔ مکہ المکرمہ میں جتنی بھی امانتیں ہوتی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکھتے تھے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امین اور صادق تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت اور صداقت کو سن کر مکہ المکرمہ کی ایک پاکیزہ عورت حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ، وہ بہت بڑی بڑا ان کا کاروبار تھا، مضاربت پہ کام کروایا کرتی تھی، خود تجارت براہ راست نہیں کیا کرتی تھی، لوگوں کو پیسے دیا کرتی تھی، کما کے کچھ حصہ ان کو دیتے اور کچھ اپنے پاس رکھتے۔ انہوں نے آفر کی کہ آپ اگر میرے ساتھ پارٹنرشپ بزنس کر لیں تو آپ کو میں مال دوں گی، آپ شام میں میرے نوکروں کے ہمراہ جائیں گے اور کاروبار کر کے لائیں گے، لوگوں کی بنسبت آپ کو میں ڈبل دوں گی۔ اسے کیا پتا کہ ڈبل نہیں، دس گنا سو گنا ڈبل تجھے ہی ملنے والا ہے۔ اب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب، اپنے چچا کی کیفیت دیکھی، پوزیشن دیکھی، تو کہا کہ میں بھی آگے بڑھوں۔ 25 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم چل پڑتے ہیں، بات چیت ہو جاتی ہے، میسرہ ساتھ ہوتا ہے جو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کا خادم ہے۔ اب یہ چلتے ہیں، جب چلنے لگتے ہیں تو میسرہ سب سے پہلے جو چیز دیکھتا ہے کہ مکہ المکرمہ سے قافلہ نکلتا ہے، قافلہ جب اونٹ پہ اپنا سوار ہوتا ہے تو ایک بادل مسلسل ساتھ چلتا ہے کہ اس شخص کے اوپر کوئی دھوپ نہیں آنے دیتا اور تکلیف نہیں آنے دیتا۔ اب جاتے ہیں، شام کے قریب جب پہنچتے ہیں تو ایک راہب اور ملتا ہے، نستورہ، نستورہ نامی راہب ملتا ہے، اور وہ اپنی اسی طرح خانقاہ سے نکلتا ہے، دیکھتا ہے کہ جس درخت کے نیچے یہ لوگ پڑاؤ ڈال کے بیٹھے ہوتے ہیں اس درخت کے نیچے آ کے بیٹھ جاتا ہے۔ آ کر دیکھتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، ہوا وہوا وہوا نبی آخر الانبیاء، ہاں ہاں یہی ہے جو نبی آخر الزمان ہے، اور ساتھ ہی کہہ دیا اس درخت کے نیچے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اگر کوئی بیٹھا ہے تو یہ نبی آخر الزمان بیٹھا ہے، یہ ہماری کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ اس درخت کے نیچے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اگر کوئی آ کر بیٹھے گا، وہ بچہ اور نوجوان، وہ نبی آخر الزمان ہوگا۔ اس نے زیتون اور روٹیاں اور کھانا ساتھ لایا اور ان کو آ کر کھلایا، اور ان کے سامنے آ کر دوزانوں اور محبت کا اظہار کیا کہ یہ نبی آخر الزمان ہیں۔ اب یہ ہے کہ ان کی آپس میں بات چلتی ہے، آگے جو ہے وہ میسرہ چلتا ہے اور تجارت ہوتی ہے۔ تجارت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے، وہ لات والعزہ کی قسم کھاتے ہیں، وہ لات اور عزہ بتوں کی قسم کھاتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو منع فرماتے ہیں کہ لات اور عزہ کی قسم نہیں کھاتے، اللہ کی قسم کھاتے ہیں، لات اور عزہ کی قسم نہیں کھاتے۔ ایک دو پریزنٹیشن آپ کی رہ گئی تھی، میں یہ دکھاتا ہوں۔ یثرب ابواب پہ ہوا، بکریاں چرانا، شام کا پہلا سفر، حلف الفضول، یہ ساری تفصیل جو ہے وہ آپ کے سامنے آ چکی ہے۔
اجیاد کے مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بکریاں چرایا کرتے تھے، اجیاد اس وقت کہاں پہ ہے یہ نشان آ چکا ہے کہ اب وہ سارا حرم کے اندر ہی موجود ہے، کہ حرم کے قریب یہ اجیاد کی جگہ تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اجیاد اس طرف سے دیکھیں تو یہ اجیاد کی جگہ جہاں بکریاں چرایا کرتے تھے۔ ابو طالب کے ساتھ بصرا مقام بحیرہ سے ملاقات ہوئی، شام کا یہ دوسرا سفر آپ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ مکہ المکرمہ سے چلتے ہیں اور مدینۃ المنورہ جاتے ہیں، اور مدینۃ المنورہ کے بعد تیما جاتے ہیں، تیما کے بعد دوائمۃ الجندل جاتے ہیں، پھر یہ ہے کہ یہ بصرا یا بصیرہ دونوں نام آتے ہیں، وہاں پر جو نستورہ ہوتا ہے اس کے ساتھ جو ملاقات ہوتی ہے وہ اس جگہ کے اوپر ہوتی ہے جس کا میں نے آپ کو بتایا، اور اس کی جو خانقاہ جہاں پر وہ نستورہ بصرا شام رہا کرتا ہے یہ وہ اس کی جگہ ہے، اور اس کا یہ اندرونی شکل و صورت ہے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا یہ والا پہلو آپ کو پریزنٹیشن میں مل گیا۔ اللہ اکبر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کر کے واپس آتے ہیں تو جو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کو نفع ملتا ہے، پروفٹ ملتا ہے، زندگی بھر اتنا کبھی بھی ان کو نہیں ملا۔ اب یہ قافلہ جب واپس آ رہا ہوتا ہے تو اس قافلے کی پہلے سے خبر ہو جاتی ہے کہ یہ قافلہ آ رہا ہے، تو اس کو دیکھنے کے لیے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا اور ان کی سہیلیاں اور عورتیں بھی مکہ المکرمہ سے وہ دیکھنا شروع کر دیتی ہیں۔ جب اوپر سے گھروں سے دیکھتی ہیں تو کیا دیکھتی ہیں کہ وہ قافلہ آ رہا ہے اور چار فرشتوں نے کوئی کپڑا اور بادل پکڑا ہوا ہے، جو قافلہ نیچے سے آ رہا ہے اوپر سے انہوں نے صاحبہ مستقل طور پر یہ ہے کہ سب سہیلیوں نے ایک دکھنے کو کہا، وہ دیکھو محمد کی کیا شان ہے، قافلہ چلتا آ رہا ہے اور اوپر ٹینٹ اور صاحبہ اور بادل کوئی چار لوگ پکڑے ہوئے ہیں، اس شان میں مکہ المکرمہ میں داخل ہوتے ہیں۔ جب داخل ہوتے ہیں تو اس وقت بہت ہی زیادہ پروفٹ ملتا ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی عمر 40 سال ہوتی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 سال ہوتی ہے، تو حضرت خدیجہ اپنا نکاح کی دعوت ان کو دے دیتی ہیں کہ آپ میرے ساتھ نکاح کر لیں۔ حضرت خدیجہ پہلے دو خامن سے، اب ان کا یہ تیسرا نکاح ہے، ان کا یہ تیسرا نکاح ہے۔ اس تفصیل میں کہ حضرت خدیجہ، اور اس میں آخری سبق جو ہوگا ہمارا انشاءاللہ العزیز وہ ازواج مطہرات، اہل بیت، اولاد اور بیٹے اور بیٹیاں، اس تفصیل میں اس وقت ہم اس تفصیل کو کر لیں گے۔ تیسرا نکاح حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کا، اور پہلا نکاح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح جو پڑھاتے ہیں وہ ابو طالب پڑھاتے ہیں، اور نکاح میں ابو طالب خطبہ خود پڑھتے ہیں۔ 20 اونٹ اور 500 درہم حق مار رکھا جاتا ہے اور آپس میں یہ نکاح ہوتا ہے۔ اس وقت جو خطبہ پڑھتے ہیں اما آباد کے بعد، خطبہ بہت ہی بہترین ہے۔ اما آباد فإن محمدا مما لا يوازن به يوازن به فتن من قريش إلا رجح به شرفا ونبلا وفضلا وعقلا وإن كان في المال قل فإنه ظل زائل وعارية مسترجعة، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسے بہترین اور پاک باز نوجوان ہے قریشیوں میں سے کہ ان کے مقابلے میں اگر کوئی شرافت میں، ذہانت میں، مقام میں، منزلت میں آئے گا تو محمد ہی بڑھیں گے، کوئی اور نوجوان اتنا خوبصورت شرافت اور عقل اور فضل اور مقام میں نہیں ہے۔ ساتھ میں اگلی بات کی، وَإِن كَانَ فِي الْمَالِ قَلْ، اگر مال میں اگرچہ ان کی وہ والی حیثیت نہیں ہے ظاہری شکل و صورت میں، مال کوئی حقیقی چیز نہیں ہے، فَإِنَّهُ ظِلٌ ظَائِلٌ، وہ تو ایک سایہ ہے جو ختم ہو جائے گا، ایک چیز ہے جو کسی سے ادھار لی ہوئی ہو کسی نے واپس لے لینی ہے، اصل صفات ہیں جو صفات کا مقابلہ کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ تو یہ ان کا نکاح ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنی؟ 25 سال، اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی عمر کتنی؟ 40 سال۔ 35 سال کی عمر میں اس کے درمیان بھی کچھ واقعات آتے ہیں، کیونکہ تاریخ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبل از نبوت کی بہت کم چیزیں ملتی ہیں جو میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں،
اور نبوت کے بعد کی چیزیں، تو ایک ایک چیز صحابہ نے اپنی جانیں دے کے قبول کی ہیں، کیونکہ پہلے اعلان نبوت نہیں ہوا تھا، اس وجہ سے وہ چیزیں کم ملتی ہیں، لیکن عربوں میں یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے کہ ان کی چیزیں ملتی ہیں، ورنہ وہ ملتی نہ ہوتی۔ نبوت کے بعد ایک ایک سیکنڈ اور ایک ایک پل صحابہ نے اپنے سینوں کو اور اپنے آنکھوں کو، اپنے دلوں کو، ہر ایک چیز کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم کو کی حفاظت کے لیے سارا کچھ ہی نشاور کیا ہوا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 35 سال کی عمر میں ہیں، تو 35 سال کی عمر میں تعمیر کعبہ ہوتی ہے۔ کعبہ کی تعمیر اب تک جو ہوئی ہے وہ 5 دفعہ ہوئی ہے، کعبہ کی تعمیر اب تک جو ہوئی ہے وہ 5 دفعہ ہوئی ہے۔ ایک دفعہ سب سے پہلے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے کعبہ کی تعمیر کروائی گئی ہے، اور کعبہ کی تعمیر حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم پر جب وہ عذاب آتا ہے تو اس میں کعبہ کو بھی دھچکا لگتا ہے، اس کے بعد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے کعبہ کی تعمیر کرائی جاتی ہے۔ تیسری تعمیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 35 سال کی عمر میں قریش کرتے ہیں، کہ قریشی ہی متولی کعبے کے ہوتے ہیں کہ ہم اس کی تعمیر کر لیں۔ تعمیر میں وہ اپنا پاک مال لگاتے ہیں، اور تعمیر میں وہ اتنا مال لگاتے ہیں کہ ان کا مال کا حصہ رہ جاتا ہے، مکمل جو کعبہ کی تعمیر تھی وہ نہیں ہو پاتی۔ اللہ کا کرم ہوا کہ وہ بھی بہتر ہوا کہ ہر عام آدمی بھی کعبہ کے بیچ حتیم والی شکل میں جا کر نماز بھی پڑھ سکتا ہے، دعا بھی کر سکتا ہے، اللہ کے کام حکمت بھرے کام ہیں۔ تیسری مرتبہ یہ ہوا۔ چوتھی مرتبہ حضرت عبداللہ بن زبیر، حضرت عبداللہ بن زبیر اور حجاج بن یوسف کا جب آپس میں مقابلہ ہوتا ہے، تو عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ تعمیر کعبہ اس بنیاد پہ کرتے ہیں جس بنیاد پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی چاہت، کیونکہ 35 سال میں تعمیر کعبہ کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کعبہ کو دیکھ کر، یا کعبہ لولا ان قومک حدیث واحد بالاسلام لبنیت، آپ کی قوم اگر نئی نئی اسلام میں داخل نہ ہوئی ہوتی تو میں اس کعبہ کو اس بنیاد پہ کھڑا کرتا، اس نقشے کے مطابق بناتا جس نقشے پر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بنا کے چلے گئے، لیکن فتنے اور فساد اور لوگوں کے ڈگمگانے کا خدشہ ہے، اس وجہ سے میں ایسا نہیں کروں گا۔ حضرت عبداللہ بن زبیر کو اللہ پاک نے حکومت دی، مکہ المکرمہ میں رہتے تھے، انہوں نے چاہت پوری کرنے کے لیے اس طرح ہی بنانے کی کوشش کی۔ لیکن یہ کہ تاریخ میں تاریخی باتیں ہیں، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ اور حجاج بن یوسف کی آپس میں بہت ہی سنگین لڑائی اور سنگین باتیں چل چکی تھیں، تو اس نے مقابلے میں آ کر حملہ کیا، حملے میں جو ہے وہ اس نے فتح یابی پائی، اور اس پہ مخالفت میں آ کر دوبارہ اس طرح سے بنایا جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنا کے چلے گئے تھے۔ پھر کیا ہوا کہ عمر بن عبدالعزیز نے فرمایا کہ اس کے بعد ایک اور عبداللہ، یہ اس کی اسی خاندان کی نیچے والی لڑوں کی جب بادشاہت آئی، انہوں نے کہا کہ ہم دوبارہ سے بناتے ہیں، تو عبداللہ بن عبدالعزیز، عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ نہیں، اب کعبے کو کوئی بھی نہ چھیڑے، آج کے بعد کعبہ جس طرح ہے اسی طرح ہی رہ جائے گا، ورنہ ہر بادشاہ آ کر کعبے کو اوپر اپنی بادشاہت دکھائے گا، اس کو تبدیل کرتا رہے گا، اب جس صورت میں ہے اسی صورت میں ہی رہنے دیا جائے۔ تو 5 دفعہ تعمیر ہوئی، تعمیر کعبہ ہوئی۔ اب یہ کہ جب تیسری دفعہ ہوئی، اب قریشی لوگ جتنے بھی گرے پڑے تھے، جتنے بھی گرے پڑے تھے، لیکن یہ ہے کہ کعبہ اور کعبہ کی چیزوں سے وہ اپنی سعادت بہت سمجھتے تھے کہ ہمارے لیے بہت ہی سعادت کی چیز ہے کہ ہم اس میں لگ جائیں۔ اب کیا ہوا کہ بہت بڑی لڑائی اس چیز پہ برپا ہو گئی، کعبہ تو بن گیا، اب اس میں جو حجر اسود ہے یہ کون رکھے؟ اب قبائل جو ہے انہوں نے لڑائی کے لیے اتنا کر لیا تھا کہ کھوپڑی میں خون ڈال کے ہاتھ ڈال دیے تھے کہ اگر ہمارے علاوہ کوئی اور ڈالے گا یا رکھے گا تو ہم ان کی گردنیں اڑا دیں گے اور جنگ کھڑی کر دیں گے۔ اب معاملہ کیا تھا کہ سعادت لینے کے لیے وہ ایک دوسرے کی کھوپڑیوں میں خون پینے اور کھوپڑیاں اڑانے پہ تل آئے تھے۔ اب یہ کہ فاصلہ یہ ہوا کہ کل صبح میں جو کوئی شخص کعبہ میں داخل ہو، پہلے پہلے جو وہ فیصلہ کر دے، وہ فیصلہ سب کو منظور ہے، تو سب نے کہا وہ فیصلہ منظور ہے۔ صبح جب ہوئی تو کعبہ میں داخل ہونے والے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذہانت، فطانت، سمجھداری، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنے علوم دیے گئے، کیا سمجھداری، کیا فطانت دی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم کے بارے میں بخاری شریف میں آتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے
اللہ تبارک و تعالیٰ نے 100% علم نازل کیا، 100 میں سے 1% ساری دنیا کو دیا، 100 میں سے 1% ساری دنیا کو دیا اور 99% رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا۔ اس میں ایک چیز اور بھی سمجھ آ رہی ہے کہ اسلامی علوم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم سب سے بڑے علوم ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم سیکھنا ضروری ہے۔ سب سے بڑا علم جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے۔ کیسے تجربہ کار کی بات کو مانتے ہیں؟ تجربہ کار ہے، اس کے پاس یہ علم زیادہ ہے۔ اپنے بچے کو پروفیسر بنانا ہے تو تجربہ کار پروفیسر سے مشورہ کرتے ہیں، گھر بنانا ہے تو انجینئر سے مشورہ کرتے ہیں، ڈاکٹر ہے تو بہت تجربے والا وہ ہے۔ اگر تجربہ اور علم ہی بنیاد ہے تو عقل بھی یہ کہتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم کے مطابق ہی اپنی اور بچے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاروں قبیلوں کو لیا اور ایک کپڑے میں خود سے رکھا اور کہا کہ چاروں لوگ ایک ایک کونے کو پکڑ لیں۔ سب ہی خوش ہوئے، جب قریب پہنچے تو حجر اسود کو پکڑا اور خود سے رکھ دیا۔ اتنی بڑی یہ جنگ ہونی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سمجھداری سے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے لیا۔ اب یہ ہے کہ جب 38 سال کی عمر میں پہنچتے ہیں تو 38 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خلوت پسند ہو جاتے ہیں، خلوت پسند ہو جاتے ہیں، لوگوں سے دور دور رہنا شروع ہو جاتے ہیں۔ وہ کیسے کہ ستو لیتے ہیں اور پانی لیتے ہیں اور غار حرا میں جا کر چلے جاتے ہیں، کئی کئی مہینے، ایک ایک مہینہ، دو دو مہینے اکیلے وہاں پر رہتے، مکہ میں واپس نہیں آتے تھے۔ 3 سال تک یہ رہا، روزے بھی رکھتے تھے، یعنی ایک مخصوص اللہ کی چاہت اور محبت میں وہیں پر ہی رہا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ستو لیتے اور پانی لیتے اور غار حرا میں چلے جاتے۔ اب غار حرا میں کئی کئی مہینے رہتے اور وہاں پر اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تقریباً 40 سال سے اوپر ہو چکی، قمری حساب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 سال 6 مہینے اور 12 دن بنتی ہے، اور شمسی حساب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 39 سال 9 ماہ اور 21 یا 22 دن بنتی ہے۔ مختلف روایات میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پہلی وحی غار حرا میں آئی تو اس وقت جو تاریخ تھی وہ 21 رمضان المبارک یا 17 رمضان المبارک تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھے، تو یکایک ایک فرشتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے اور آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم، الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ وحی جبریل امین آ کر دیتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کر فرماتے ہیں اقرا، اقرا کا معنی ہوتا ہے کہ پڑھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما انا بقاری، میں قاری نہیں ہوں، میں قاری نہیں ہوں، ما انا بقاری، میں پڑھنے والا نہیں ہوں۔ تو جبریل امین نے ان کو دبوچا، اپنے سینے کے ساتھ لگایا، حتی بلغنی الجہد، کہ میں جسم میرا ٹوٹنے لگا اور میں بالکل تھکن سے چور ہو گیا۔ پھر کہا اقرا، فرمایا ما انا بقارن، میں پڑھنے والا نہیں ہوں۔ پھر دوسری دفعہ دبوچا، پھر تیسری دفعہ جب کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اطہر سے وہ الفاظ جاری ہو گئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ الفاظ پڑھے۔ روب داب فرشتے کا اتنا تھا، کیونکہ وحی کے مختلف، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وحی کے مختلف اقسام آئی ہیں۔ سچا خواب ایک وحی کی شکل ہوتی ہے، بغیر فرشتے کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی آتی تھی اور گھنٹی کی بن بناٹ کی آواز لوگوں کو آتی تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ویسے ہی آتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے فرشتہ انسانی شکل آیا کرتا تھا اور حقیقی شکل میں بھی آ جایا کرتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم
یہ وحی لے کر حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کے پاس آتے ہیں اور آ کر ان کو کہتے ہیں کہ میرے ساتھ آج یہ ہوا، اور کانپ رہے تھے اور کپ کپی تاری تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹھنڈک لگ رہی تھی، زمیلونی زمیلونی کہ مجھے کمبل دے دو، مجھے کمبل دے دو۔ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کمبل دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے لیا، اور ساتھ ہی میں ان کو تسلی کے لیے ورقہ بن نوفل جو چچا زاد بھائی تھے ان کے پاس، جو تورات اور انجیل کو جانا کرتے تھے، بہت بڑے عالم تھے، ان کے پاس لے گئیں۔ کہا کہ ایسے بات ہوئی ہے، تو علماء نے لکھا ہے حضرت خدیجہ پہلے سے ہی مان چکی تھی، جب انہوں نے کہا تھا کہ ایسے فرشتہ آیا، حضرت خدیجہ اسی وقت ہی ایمان لا چکی تھی اور ایمان لے آئی تھی۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مزید تسلی کے لیے ورقہ بن نوفل اور عداس اور ایک دو اور کے پاس لے کے گئیں کہ آپ ان کو تسلی دیں، اور انہوں نے یہ تسلی دی کہ ورقہ بن نوفل نے یہ کہا کہ آپ وہی نور لے کر آئے ہیں جو عیسیٰ ابن مریم نور لے کر آئے تھے، جس چشمے سے لے کر آئے تھے، آپ اللہ کے نبی ہیں، ہے کاش کہ میں اس وقت ہوتا جب آپ کی قوم آپ کو آپ کے وطن سے نکال دے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ وہ کیسے، میری قوم مجھے میرے وطن سے نکال دے گی؟ تو اس پر فرمایا، جی، جو کوئی بھی یہ پیغام لے کر آتا ہے اور دعوت کا کام لے کر اٹھتا ہے، اس کے مخالف لوگ ضرور کھڑے ہوتے ہیں، یہ اس دعوت کا اور اللہ کے پیغام کا خاصہ ہے کہ یہ ہو کر ہی رہے گا۔ سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو ایمان لانے والی ہیں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ ہیں، آزاد مردوں میں سے ورقہ بن نوفل بھی ایمان لے آتے ہیں، آزاد مردوں میں سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ دوسرے نمبر پر ایمان لاتے ہیں، مردوں میں سے، ویسے دوسرے نمبر پر بچوں میں سے حضرت علی رضی اللہ عنہ ایمان لاتے ہیں، اور زید بن حارثہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آزاد کردہ جو غلام ہیں یہ لاتے ہیں۔ یہ چار طبقے ہیں جو السابقون الاولون میں ان کا شمار ہوتا ہے کہ یہ لوگ ایمان لاتے ہیں۔ اور توحید اور رسالت کے بعد سب سے پہلا حکم، توحید اور رسالت کے بعد سب سے پہلا حکم جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ذاتی طور پر دیا جاتا ہے یا مسلمانوں کے لیے استحبابی طور پر دیا جاتا ہے، وہ وضو اور نماز کا ہے، کہ وحی کے بعد فوراً مستقل طور پر جو فرض ہوئی ہے وہ معراج کے اوپر ہوئی ہے مستقل طور پر، لیکن یہ ایک عبادت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وضو اور نفلی نماز ہے، یا یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہ خاص نماز جس میں مسلمان بھی پڑھا کرتے تھے، کہ بعد میں کہا کہ دو رکعت پہلے سے ہی فرض ہو چکی تھی، بعد میں پانچ رکعت امت کے لیے فرض ہوئیں، پھر اس میں تفصیلی علمی گفتگو چلتی ہے۔ یہ تو کنفرم اور پکی بات ہے کہ توحید اور رسالت کے بعد سب سے پہلا حکم، جبریل امین آتے ہیں، وہ ایڑی آ کر یا ٹھوکر یا کسی چیز سے نیچے سے چشمہ نکالتے ہیں، وضو کر کے دکھلاتے ہیں کہ وضو یوں کرنا ہے، اور نماز پڑھ کے دکھلاتے ہیں کہ نماز یوں پڑھنی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ پہلی وحی آتی ہے، اس پہلی وحی کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر انقطاع وحی ہو جاتی ہے۔ انقطاع وحی کا مطلب یہ ہے کہ ڈھائی سے تین سال تک دوبارہ بیچ میں وحی نہیں آتی، دو سے اڑھائی تین سال تک بیچ میں وحی نہیں آتی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں تھوڑا سا پریشان بھی ہوتے ہیں کہ اللہ کا پیغام بھی آ چکا ہے اور دل مطمئن بھی ہو چکا ہے کہ مسلمان بھی لوگ خاموشی سے ہونا شروع ہو چکے ہیں کہ اللہ کا پیغام ہے، اللہ کو ایک مانو کی بات چل رہی ہے، تین سال تک وحی نہیں آتی۔ میں آپ کو ایک چیز اور بھی اس میں سمجھاتا چلوں، کیونکہ ہم مکی زندگی میں اس کے بعد بعثت کے بعد میں شروع ہو چکے ہیں، چل چکے ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ مکی زندگی 13 سال ہے، کم و بیش تقریباً 13 سال ہے۔ 13 سال کو تین حصوں میں ہم تقسیم کریں گے، ایک حصہ یہ کہ خاموش محنت جو 3 سال تک ہے، ایک حصہ کیا ہے؟ خاموش محنت جو کتنے سال تک ہے؟ 3 سال تک ہے۔ اب چوتھے سال سے 10ویں سال تک علل اعلان دعوت کا حصہ ہے، چوتھے سال سے 10ویں سال تک علل اعلان دعوت کا حصہ ہے۔ اب یہ ہے کہ تیسرا حصہ کیا ہے کہ 10ویں سال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیرون ملک دوسرے شہروں میں دعوت و تبلیغ طائف کے سفر کے لیے تشریف لے جاتے ہیں۔ مکی زندگی 3 حصوں میں ہے، ایک خاموش دعوت جو 3 سال تک، 4 سال سے 10 سال تک علل اعلان دعوت جس کی تفصیل ہم انشاءاللہ پڑھتے ہیں، اور اس کے بعد کیا ہے کہ 10ویں سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیرون ملک جماعتوں میں، بیرون ملک تبلیغ میں
بیرون ملک اللہ کا پیغام پہنچانے میں اور دوسرے ممالک میں شروع ہوئے، یہ تین حصے ہیں۔ تین سال تک خاموش محنت رہتی ہے اور خاموشی سے دار ارقم میں لوگ مسلمان ہوتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے ہیں، اور خاموش کوئی لمبی چوڑی دعوت نہیں ہے، بس اللہ کو مانو اور اللہ کی مانو کی ہی دعوت دیتے ہیں۔ خاموشی سے کافی لوگ اس میں ایمان لے آتے ہیں، حضرت طلحہ بھی ایمان انہی میں لاتے ہیں، عثمان ابن عفان بھی لاتے ہیں، اور یہ ہے کہ عمرو بن عبسہ بھی لاتے ہیں، بہت سارے صحابہ کرام خاموشی سے دار ارقم میں ہی رہتے ہیں۔ یہ تب تک دار ارقم میں رہتے ہیں جب 6 نبوی یا 7 نبوی کے درمیان، عمر رضی اللہ عنہ جب ایمان لے آتے ہیں، اس میں تفصیلی بات کریں گے، تب مسلمان جہاں چاہتے تھے وہاں عبادت کرتے تھے، عمر رضی اللہ عنہ کے ایمان سے پہلے چھپ کے ہی عبادت کرتے تھے، گھاٹی میں چھپ جاتے تھے، دار ارقم میں جمع ہوتے تھے، کبھی کبھار جمع ہوتے تھے اور اپنی عبادت کیا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکہ المکرمہ کی جو بعثت کے بعد کی زندگی ہے، 2.5 یا 3 سال خاموش محنت ہے، اور خاموش محنت کے ساتھ وحی کا بھی انقطاع ہے۔ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کبھی کبھی ایسا دل کرتا کہ میں کہاں جاؤں، پہاڑ پہ چڑھ جاتا تو اوپر سے مجھے تسلی ملتی کہ آپ اکیلے نہیں ہیں، آپ اکیلے نہیں ہیں۔ ایک دفعہ کہا کہ میں اب کشمکش میں ہوں کہ وحی آئی اور وحی جو ہے وہ انقطاع ہو چکا ہے، دوبارہ وحی نہیں آئی۔ اس میں علماء نے لکھا ہے کہ اللہ پاک کی طرف سے ایک عجیب چاہت اور جذبے کو مزید ابھارنے کے لیے انقطاع کیا گیا تھا، چھوڑا نہیں گیا تھا، اطمینان دے دیا گیا تھا کہ ایک وحی کے بعد سلسلہ دعوت تو شروع کر دیا، جذبہ کہ وہ میں جذابیت دیکھوں، اللہ کا کلام دیکھوں اور اللہ کا کلام پاؤں، اور ساتھ میں یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اللہ پاک کا جو یہ کلام تھا، کلام اللہ ہے، اِنَّا سَنُلْقِي عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا، بھاری قول، بھاری بات، بھاری کلام ہم آپ کے اوپر ڈالنے والے ہیں اور آپ کے اوپر اتارنے والے ہیں۔ وہ استعداد اور جذبہ مزید پیدا کرنے کے لیے انقطاع کیا گیا۔ ایک دفعہ فرماتے ہیں، بخاری شریف میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانے لگے پہاڑ کی طرف، کہا کہ میں نے اوپر کو دیکھا تو وہی فرشتہ جو میرے پاس غار حرا میں آیا تھا وہ آسمان پہ کرسی کے اوپر بیٹھا ہوا ہے، اس کی ٹانگیں زمین تک ہیں اور اتنے بڑے، وہ مجھے تسلی دے رہا ہے، پریشان نہ ہو، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ شکر کس چیز پر کیسے کریں کہ ایک چیز نہیں ملی تو اس پر شکر کیسے کریں؟ یہ سوال ہے نا، مل گئی ہے، جی استعمال کر لی ہے، سارا دن اس کا شکر کا مطلب میرا یہ ہے کہ سارا دن شکر جو ہم نے کرنا ہے، جتنے زندگی کے سارے دن کے سٹیپ بائی سٹیپ ہم چینج ہوتے رہتے ہیں، تو ہر چینج پر، ہر خطوے کے اوپر ہم شکر ادا کریں، اللہ کا شکر ادا کریں۔ یہاں بیٹھے ہیں کہ یا اللہ آپ کا شکر ہے، گھر میں پہنچے ہیں تو یا اللہ آپ کا شکر ہے میں گھر پہنچ گیا، سونے لگے ہیں تو یا اللہ شکر ہے آپ نے مجھے بیٹھ دی ہے، صبح جاگے ہیں تو یا اللہ آپ کا شکر ہے کہ آپ نے مجھے دوبارہ زندگی دی، گھر سے نکلے ہیں تو یا اللہ آپ کا شکر ہے آپ نے مجھے صحت دی ہے، پانی پیا ہے تو یا اللہ شکر ہے آپ نے مجھے پانی دی ہے۔ تو یہ شکر شکر شکر، یہ ضروریات پوری نہیں ہو رہی تو اس پر آپ کہہ سکتے ہیں کہ یا اللہ صبر ہی ہے، جیسے آپ نے دیا یہ بہتر ہے۔ یہ معاملہ ان کا سوال یہ ہے کہ ساتھ ہی نماز کا حکم آیا تو وہ کیسے، ساتھ ہی میں نے بتا دیا کہ جبریل امین آئے اور انہوں نے آ کر وضو کا طریقہ سکھلایا اور 2 رکعت نماز پڑھا کے دکھائیں، ساتھ پڑھی بھی اور پڑھا کے بھی سکھلائیں، اور اس میں پھر اختلاف چلتا ہے، آیا یہ جو 2 رکعت نماز پڑھا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تمام مسلمانوں کے اوپر فرض تھیں یا خاص آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ فرض تھی؟ تو روایات میں آتا ہے کہ یہ خاص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تھی، اور جو مسلمان تھے وہ مستحب سمجھ کے، یا یہ ہے کہ ویسے عبادت سمجھ کے کیا کرتے تھے۔ معراج کے سفر کے بعد مستقل طور پر، معراج کے سفر کے بعد مستقل طور پر جو نماز کا، جو 5 نمازوں کا ایک ڈھانچہ اور اوقات اور وہ چیزیں ہیں، وہ بعد میں مستقل طور پر مسلمانوں پر فرضیت ہوئی۔ یہ جو 2 رکعت نماز ہے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر تو فرض تھی، مسلمانوں کے فرض ہونے میں اختلاف آتا ہے کہ فرض تھی یا نہیں تھی، لیکن نفس نماز اور نفس وضو شروع میں ہی آ چکا تھا، یعنی ایک شکل جو تھی نماز کی وہ تھی، وہ فرض تھی یا نہیں تھی اس میں اختلاف آتا ہے۔ المین اکیڈمی شعبہ خواتین کی طرف سے خواتین کا سیرت کورس بھی جاری ہے، وہ صبح 10 بجے سے 12 بجے تک 20 اسباق پر مشتمل
اسی منزل سے اوپر تیسری منزل کے اوپر خواتین ہی پردے کی حالت میں اور مکمل اسی طرح منظم نظام میں ہی پڑھاتی ہیں، تو اپنی خواتین کو ہم وہاں پر بھی بھیج سکتے ہیں۔ یہ 20 اسباق پر مشتمل خواتین کے لیے ہے، صبح 10 سے 12 بجے تک۔ مزید تفصیل جو ہے وہ اوپر سے کی جا سکتی ہے۔ اللہ پاک عمل کی توفیق نصیب فرمائیں۔ ایک صاحب ہیں، ان کے والد صاحب کارڈیالوجی میں ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو صحت دیں اور تمام مسلمانوں کو صحت یابی نصیب فرمائیں۔ اللہم لک الحمد کما انت، صلی علی محمد کما انت، وفل بنا ما انت له فانک اہل التقوی و اہل المغفرہ۔ یا اللہ، یا کریم، یا رحیم، یا مولا، یا ذل جلال والاکرام، ہمارا یہ باتیں، یا اللہ ہمارا یہ بیٹھنا، ہمارا یہ سفر کرنا، یا اللہ کاموں کو پیچھے چھوڑ کے آنا، سارا کچھ اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ، طالب علم کے جتنے بھی فضائل ہیں وہ سارے ہمیں نصیب فرما۔ یا اللہ، یا کریم، ہم سب کے تمام گناہوں کو معاف فرما۔ یا اللہ، ہم سب کے تمام گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل فرما۔ یا اللہ، ہم سب کو ہر قسم کے گناہوں سے محفوظ فرما۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نصیب فرما، ان کے نام کی محبت نصیب فرما، مٹھاس نصیب فرما، لذت نصیب فرما۔ یا اللہ، یا کریم، ان کی آل سے محبت نصیب فرما، اصحاب سے محبت نصیب فرما، اعمال سے محبت نصیب فرما۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سیکھنے، پڑھنے اور اس پر عمل کرنے، صحابہ والی صفات کے ساتھ پوری دنیا میں پھیلانے والا بنا۔ یا اللہ، یا کریم، یہ مولوی احسان صاحب کے والد صاحب ہاسپٹل میں صحت یابی نصیب فرما، جتنے بھی بیمار ہیں گھروں میں، اسپتالوں میں، تمام کو صحت یابی نصیب فرما۔ جن کے لیے دعا کرنے والے ہیں یا نہیں کرنے والے، چھوٹے ہیں بڑے ہیں، یا اللہ کسی صورت میں ہیں، تمام کو صحت یابی نصیب فرما۔ مسلمانوں کے ساتھ مدد و نصرت فرما، مسلمانوں کے دین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے ساتھ محبت اور ان کی نصرت کرنے والا بنا۔ جو مانگا وہ نصیب فرما، جو نہیں مانگ سکے دنیا اور آخرت میں ہمارے لیے خیر کا سبب ہے، وہ سب ہمیں نصیب فرما۔ وانت المستعان، وعلیک البلاغ، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔